नाजरीन, असहाब कहफ जिन्हें असहाबुर रकीम भी कहा जाता है का जिक्र कुरान करीम की सूरह अल कहफ में तफसील से मिलता है। इन आयात मुबारका का शान नुज़ूल ये है कि एक मरतबा अरब के कुछ कुफ़ार एक यहूदी आलिम के 3 सवाल लेकर हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आए और उनके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया। ये 3 सवालात हज़रत ज़ुल्करनैन और रूह के मुतालिक और एक सवाल असहाब कहफ से मुतालिक था। इस सवाल के जवाब में सूरह अल कहफ की आयात मुबारका नाजिल हुई। अल्लाह ताला फरमाता है, क्या तुम ख्याल करते हो कि गार और लौह वाले हमारी निशानियों में से अजीब थे? जब उन नौजवानों ने गार में पनाह ली तो कहने लगे कि ए हमारे परवरदिगार, हम पर अपने हाथ से रहमत नाजिल फरमा। तो हमने गार में कई साल तक उनके कानों पर नींद का पर्दा डाले, यानी उनको सुलाए रखा। फिर हमने उन्हें जगाया कि देखें 2 ग्रोहों में कौन उनके ठहरने की मुद्दत ज़्यादा ठीक बताता है। हम उनके हालात तुम्हें ठीक ठीक बयान करते हैं। वो कुछ जवान थे कि अपने रब पर ईमान लाए थे और हमने उनको और ज़्यादा हिदायत दी थी और हमने उनकी ढारस बंधाई। जब वो उठ खड़े हुए तो कहने लगे कि हमारा परवरदिगार आसमानों और ज़मीन का मालिक है, हम उसके सिवा किसी को माबूद समझकर ना पुकारेंगे। अगर ऐसा हो तो हमने ज़रूर हद से गुजरी हुई बात कही। नाजरीन, ये वाक़या कुछ यूँ है कि जब अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को दीन हक़ की तबलीग के लिए मौजूदा फ़लस्तीन की सरज़मीन पर भेजा तो उस वक्त फ़लस्तीन पर यहूदियों की हुकूमत थी जो कि रोमन एम्पायर के मातहत थी और उस वक्त रोमन्स बुत परस्त थे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने जब दीन हक़ की इशाअत का सिलसिला शुरू किया तो रोमन एम्पायर आप अलैहिस्सलाम की जान के दरपे हो गई और आप अलैहिस्सलाम को गिरफ्तार करके बेदर्दी से कत्ल करना चाहा। लेकिन आप अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने दूसरे आसमान पर उठा लिया, जिसके कुछ अरसे बाद यहूदियों ने रोमन्स के खिलाफ ऐलान बगावत कर दिया। यहूदियों की इस बगावत के रद्द अमल में सन 70 ईस्वी में टाइटस नामी रूमी फौज के सिपा सालार, जो बाद में रोम का बादशाह बना, ने फ़लस्तीन पर हमला कर दिया और यरूशलेम को मुकम्मल तबाह कर दिया। बैतुल मक़दस को भी शहीद किया गया और लगभग 1,30,000 यहूदी इस हमले में कत्ल हुए और जो थोड़े बहुत यहूदी बच गए वो अपनी जान बचाकर फ़लस्तीन से चले गए। इस तरह फ़लस्तीन में सिर्फ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के चंद पैरोकार ही रह गए जो मुवाहिद थे। लेकिन रोमन एम्पायर में ईसाइयों पर भी जुल्म किया जाता था। जुल्म सितम का यह सिलसिला 3री सदी में अपने उरूज पर पहुंच गया जब सन 250 ईस्वी में डीसियस नामी रोमी बादशाह, जिसे दकियानूस के नाम से भी जाना जाता है, ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वालों में से चंद नौजवान हवारियों को अपने दरबार में तलब कर लिया और उनसे कहा कि तुम लोग अपने नए दीन को छोड़कर वापस बुत परस्ती को इख्तियार कर लो। तुम लोगों के पास चंद रोज़ की मोहलत है। अगर तुम लोग अपने नए दीन पर कायम रहे तो तुम लोगों को कत्ल कर दिया जाएगा। नाजरीन, उन नौजवानों ने बादशाह के हुक्म के बाद आपस में ये फैसला किया कि वो किसी गार में जाकर छुप जाएं और अल्लाह ताला की जानिब से मदद का इंतज़ार करें। नाजरीन, इन नौजवानों की कुल तादाद तो अल्लाह ताला ने मख्फी रखी है, ताहम कुछ रिवायात के मुताबिक इन अफराद की तादाद 6 थी। इन अफराद के नाम यमलीखा, मकसल मीना, मसलिनिया, मरनूश, बरनूश और शाजनूश बताए जाते हैं। और 7वां शख्स एक चरवाहा था जो इन 6 नौजवानों को रास्ते में मिला और वो भी इनके साथ हो लिया। और 8वां उस चरवाहे का कुत्ता था जिसका नाम कितमीर बताया जाता है। नाजरीन, ये अफराद बमा उस कुत्ते के एक पहाड़ की गार में पनाह हासिल करने के लिए दाखिल हो गए जहां अल्लाह ताला ने उनको सुला दिया और वो लोग उस गार में 300 साल तक नींद की हालत में रहे। बादशाह दकियानूस को जब इल्म हुआ कि ये लोग एक गार में छुपे हुए हैं तो उसने हुक्म दिया कि गार का मुंह एक दीवार तामीर करके बंद कर दिया जाए, जिसके बाद गार का मुंह एक दीवार तामीर करके बंद कर दिया गया और वहां एक तख्ती लगा दी गई जिस पर इन नौजवानों के नाम और इनका जुर्म कंधा किया गया। नाजरीन, असहाब कहफ को हालत नींद में जब 300 साल का अरसा बीत गया तो इस दौरान एक बड़ी तब्दीली रूनुमा हुई और वो ये कि जो रोमन एम्पायर बुत परस्त थी और अपने एम्परर को एक देवता का दर्जा देती थी, वही रोमन एम्पायर अब ईसाई मजहब इख्तियार कर चुकी थी। लेकिन वहाँ के लोगों का मरने के बाद दोबारा जी उठने और क़यामत के दिन पर ईमान तकरीबन ख़त्म हो चुका था। उस वक्त के रोम के एम्परर का नाम थियोडोसियस था, जिसे बादशाह बेदरोस के नाम से भी जाना जाता है। कहा जाता है कि बेदरोस अल्लाह ताला की इबादत करने वाला एक नेक दिल बादशाह था। उसे जब अपनी कौम के इन बिगड़ते हुए अकायद के बारे में इल्म हुआ
تو اس نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ یا رب کوئی ایسا معاملہ فرما دے کہ یہ قوم دوبارہ صراط مستقیم پر آ جائے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اس بادشاہ کی یہ دعا قبول فرمائی، جس کے نتیجے میں یہ ہوا کہ ایک دن ایک چرواہا اپنے ریوڑ کو لے کر اسی غار کے پاس آ گیا جہاں اصحاب کہف آرام فرما رہے تھے۔ اس چرواہے نے چند لوگوں کے ساتھ مل کر غار کے سامنے بنی دیوار کو گرا دیا۔ اس دیوار کا گرنا تھا کہ دیوار گرانے والوں پر ہیبت طاری ہو گئی اور وہ سب لوگ وہاں سے بھاگ کھڑے ہوئے، اور یوں اصحاب کہف نیند سے بیدار ہو گئے اور آپس میں کلام کرنے لگے کہ ہم کتنی دیر سوئے ہیں، آیا کہ ایک دن سوئے ہیں یا دن کا ایک حصہ سوئے ہیں۔ دراصل اس وقت تک اصحاب کہف کو بھی اندازہ نہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو 300 سال تک سلائے رکھا ہے۔ ناظرین، ان افراد کو نیند سے بیدار ہونے کے بعد جب بھوک لگی تو انہوں نے اپنے ایک ساتھی جس کا نام یملیخا تھا کو کھانا لانے کے لیے بازار کی جانب روانہ کیا اور ساتھ میں شہر کے حالات کے بارے میں بھی معلوم کرنے کا کہا۔ جب یملیخا شہر میں پہنچے تو یہ دیکھ کر حیران ہونے لگے کہ وہاں بت پرستی کے کوئی آثار موجود نہیں اور بظاہر تمام لوگ عیسائی مذہب کی تعلیمات پر عمل پیرا نظر آتے ہیں۔ یملیخا اسی کشمکش میں ایک دکان پر کھانا لینے کے لیے پہنچے اور کھانے کے عوض بادشاہ دقیانوس کے دور کے سکے دکاندار کو دیے، جو کہ 300 سال پرانے دور کے سکے تھے اور اب بند ہو چکے تھے۔ دکاندار نے جب ان سکوں کو دیکھا تو اسے شک ہوا کہ شاید اس شخص کے ہاتھ پرانے زمانے کا کوئی خزانہ لگ گیا ہے، لہٰذا اس شبے میں اس نے یملیخا کو سپاہیوں کے حوالے کر دیا۔ جب سپاہیوں نے یملیخا سے پوچھ گچھ شروع کی تو یملیخا نے سارا واقعہ بیان کرنا شروع کیا کہ کیسے وہ لوگ ایک غار میں پناہ لینے کے لیے گئے اور اب جب وہ شہر میں داخل ہوئے ہیں تو یہاں کے حالات یکسر مختلف ہیں۔ یملیخا نے سپاہیوں سے دقیانوس بادشاہ کے متعلق بھی سوال کیا، جس پر سپاہیوں نے بتایا کہ اس بے ایمان بادشاہ کو تو مرے ہوئے بھی سینکڑوں سال گزر چکے ہیں۔ اس پر یملیخا بے حد پریشان ہوئے اور کہا کہ ابھی کل ہی تو میں اور میرے ساتھی اس بادشاہ کے شر سے اپنی جان بچا کر غار کی طرف بھاگے تھے اور میرے باقی ساتھی اب بھی اس غار میں موجود ہیں۔ ناظرین، جس وقت یہ بات شہر کے لوگوں تک پہنچی تو وہاں ایک شور برپا ہو گیا، کیونکہ اصحاب کہف کا بادشاہ دقیانوس کے دور میں ایک غار میں جا کر چھپ جانے کا واقعہ لوگوں کو معلوم تھا۔ اس لیے شہر کے لوگ اور سپاہی ایک بڑی تعداد میں یملیخا کے ہمراہ اس غار تک پہنچے۔ وہاں غار میں موجود افراد یملیخا کی واپسی کا انتظار کر رہے تھے، لیکن جب انہوں نے سپاہیوں اور عوام کی ایک بڑی تعداد کو غار کی جانب آتے ہوئے دیکھا تو وہ لوگ ڈر گئے اور اللہ سے اپنی جانوں کی حفاظت کے لیے دعا کرنے لگے۔ جب سپاہی غار کے سامنے پہنچے تو انہوں نے غار کی دیوار، جو کہ اب ٹوٹ چکی تھی، کے ساتھ موجود ایک تختی کو دیکھا جس پر اصحاب کہف کے نام کندہ تھے کہ بادشاہ دقیانوس کے دور میں ان افراد نے بت پرستی چھوڑ کر عیسائی مذہب اختیار کر لیا تھا، اور اسی جرم کی بنیاد پر بطور سزا ان افراد کو غار میں ہی بند کر دیا گیا ہے۔ سپاہیوں نے اس تختی کو دیکھنے کے فوراً بعد بادشاہ بیدروس کو اصحاب کہف کی اطلاع دی، جس پر بادشاہ اپنے مشیران کے ہمراہ اس غار پر پہنچ گیا۔ اصحاب کہف نے بادشاہ بیدروس کو تمام واقعے سے آگاہ کیا، جس پر بادشاہ نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی دعا قبول فرمائی اور اس کی عوام کو اس معجزے سے یہ باور کرایا کہ بے شک سب انسانوں کو موت کے بعد دوبارہ زندہ کیا جانا ہے اور روز قیامت برحق ہے۔ کچھ روایات میں یہ ملتا ہے کہ اصحاب کہف نے بادشاہ کو دعا دی کہ اللہ تمہاری بادشاہی میں برکت عطا کرے، اور سلام کرنے کے بعد اصحاب کہف اسی غار میں واپس چلے گئے اور دوبارہ سو گئے، اور اسی نیند کی حالت میں اللہ تعالیٰ نے ان اصحاب کہف کی روح قبض کر لی۔ بادشاہ بیدروس نے اسی غار میں اصحاب کہف کی قبور تیار کروائیں اور غار کے سامنے ایک مسجد تعمیر کروا دی، اور سال میں ایک دن مقرر کر دیا جب علاقے کے لوگ غار میں قبور کی زیارت کے لیے آیا کرتے تھے۔ آج بھی عیسائی اصحاب کہف کو 7 سلیپرز کے نام سے یاد کرتے ہیں کہ یہ لوگ اللہ کے وہ برگزیدہ بندے تھے جنہوں نے بت پرست رومن ایمپائر کے دور میں دین حق کا علم بلند کیا اور تمام تر صعوبتوں کے باوجود توحید پر ڈٹے رہے۔ ناظرین، اصحاب کہف کا واقعہ بلا شبہ ہم انسانوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی جانب سے ایک بڑا معجزہ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اصحاب کہف کے متعلق قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے کہ یعنی اصحاب کہف کا واقعہ اللہ کے نزدیک کچھ عجیب نہیں ہے، بے شک اللہ تعالیٰ کائنات میں اس سے بڑے کام کر رہا ہے۔ اگر ہم کائنات میں اللہ تعالیٰ کی نشانیوں پر غور کریں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ اس کائنات کے نظام میں ایک لمحے کی ڈسٹربنس اس پوری کائنات کو تباہ کر دے گی۔ بے شک یہ اللہ تعالیٰ کی ہی ذات ہے جس کی ایک کن پہ یہ سب نظام ایک ڈسپلن کے تحت چل رہا ہے۔